35,000 रुपए का मकरूज नहीं है, जबकि हम लोग कर्ज ले लेकर अपने ऐवान सदर और वजीर आजम हाउस के शाही अखराजात चला रहे हैं और 90 वुज़रा को पाल रहे हैं। हमारी हालत यह है कि हुकूमत डिफॉल्ट से बचने के लिए रिफॉर्म्ड GST लगा रही है और साथ ही हमारी हुकूमत के अखराजात में भी इजाफा हो रहा है। ये क्या तमाशा है? क्या हमें बिल्कुल शर्म नहीं आती? क्या हम खौफे खुदा और ज़मीर के बोझ से बिल्कुल आजाद हो चुके हैं? जरा सोचिए और अपने आप से ये सवाल जरूर पूछिए। अशात और GST का इशू मजीद गंभीर हो चुका है। अक्सर मुस्लिम लीग नून बज़ाहिर इसकी मुखालफत कर रही है, लेकिन कल सेनेटर इसाक डार ने स्टैंडिंग कमेटी में न सिर्फ बिल पर दस्तखत कर दिए कि वो सारी कार्रवाई के दरमियान खामोश भी रहे। ये क्या है? ये सियासी मुनाफकत नहीं कि आप आवाम के सामने और आप अंदर क्या कर रहे हैं? ये UIB भी इसकी मुखालिफ थी, लेकिन इसने इस्लामी नजरियाती कौंसिल की चेयरमैनशिप लेकर बिल पर नीम रजामंदी जाहिर करती है। ANP भी अपना मौकफ तब्दील करती हुई दिखाई दे रही है। मुस्लिम लीग काफ भी कुछ और कुछ दो की पॉलिसी पर अमल कर रहा है, जबकि MQM को मनाने की कोशिश कर रहे हैं। हम भी मान गई, इसका मतलब यह होगा कि यह बिल मंजूर हो जाएगा और यूं मुल्क में महंगाई का तूफान आ जाएगा। सवाल पैदा होता है कि अगर सियासी जमातों ने इस पर इत्तफाक ही करना था, इतना शोर क्यों मचाया गया? हुकूमत का कहना है कि खाने पीने की अशिया बिलखसूस इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। क्या हुकूमत दुरुस्त कह रही है? क्या वाकई खाने पीने की अशिया पर कोई असर नहीं पड़ेगा? क्या पोल्ट्री की मसनूआत वाकई महंगी नहीं होंगी? ये दोनों सवाल हमारे आज के प्रोग्राम का हिस्सा हैं। हमारे साथ रहिएगा। फौजिया वहाब साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है, सेक्रेटरी इत्तलात है पार्टी की। हमारे दूसरे मेहमान है इकबाल जफर झगड़ा साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है, जबकि हमारे तीसरे मेहमान है डॉक्टर मोहम्मद असलम साहब, ये पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के सेंट्रल चेयरमैन है। डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइएगा कि जब आज GST लगेगा तो क्या पोल्ट्री मसनूआत महंगी होंगी या नहीं होंगी? देखें जी, पहली बात तो यह कि हम एज ए पाकिस्तानी हम सारे एग्री करते हैं कि हमें टैक्सेस देने चाहिए। ठीक है। अब दो तरह के टैक्सेस हैं। एक डायरेक्ट टैक्स है जिसको हम इनकम टैक्स कहते हैं, वो आप लेते हैं जो रिच पीपल हैं, वो आदमी जिसकी इनकम होगी वो देगा। और दूसरा जो है वो है जनरल सेल टैक्स। जनरल सेल टैक्स जो ये कंज्यूमर्स टैक्स है बेसिकली। जब भी हमारे पास फौजिया वहाब साहब भी आई हैं और FBR वाले भी आए तो वो कहते हैं कि जी ये आपने नहीं देना, बल्कि जो कंज्यूमर है उसने ये टैक्स देना है। ठीक है। तो पहली तो बात यह कि जब आप 15% हर आइटम पे लगाएंगे टैक्स, तो डेफिनेटली 15% उसकी प्राइसेस बढ़ेंगे। यानी मुर्गी की मैं बात 15%, अंडों की, हर चीज की मैं दूसरी बात कर रहा हूँ। अब ये इन्होंने ये कहा है कि जी पोल्ट्री की जो चिकन और एग्स है उस पे तो हम टैक्स नहीं लगा रहे GST। ठीक है। लेकिन जो उसकी पोल्ट्री फीड है जो कि 70% उसका कॉस्ट है, उस पर आप सेल टैक्स लगा रहे हैं 15%। तो ये डेफिनेटली 15 से 20% जो कीमतें हैं वो पोल्ट्री की बढ़ जाएंगी। तो ये पोल्ट्री जो है, ये चिकन जो है, ये गरीब आदमी की खुराक है। हम समझते हैं कि पूरी दुनिया में पोल्ट्री फीड और चिकन एंड एग्स पे कहीं भी सेल टैक्स नहीं है। ठीक है। तो हम चूंकि इनकम टैक्स तो ऑलरेडी दे रहे हैं, हमारे सब लोग दे रहे हैं, लेकिन ये सेल टैक्स अगर लगा तो ये गरीब आदमी के इफेक्ट करेगा और उससे फिर आगे आप सोच सकते हैं। अब फर्ज करें कि 15 दिसंबर को टैक्स लग जाता है, फर्ज कर लेते हैं 16 दिसंबर को मुर्गी का रेट जो उसमें 20% इजाफा हो जाएगा। नहीं, ये नहीं होगा, ऐसा इजाफा नहीं होगा, क्योंकि इस तरह नहीं इजाफा होगा कि हमारी जो प्रोडक्ट है वो उस पर जो रेट है वो डे टू डे निकलता है। ठीक है। और वो उस पे डिमांड एंड सप्लाई पे प्योरली रेट है। आप देखें कि इस वक्त 120 से 25 रुपए मुर्गी का गोश्त बाजार में अवेलेबल है, जो एक महीना पहले 225 रुपए था। तो ये आप ये समझ लें कि 100 रुपया इस वक्त पर किलो चिकन का रेट कम है, जब आपकी तरफ हर तरफ शोर शराबा है कि पाकिस्तान में हर चीज की महंगाई है, लेकिन ये चिकन वाहिद आइटम है जो कि इस वक्त हर आदमी की पहुंच में है। ठीक है। अगर आप अच्छा ये बताएं, महंगाई होगी या नहीं होगी? महंगाई होगी, लेकिन उसमें 4-5 महीने लगेंगे। इस तरह कि जब हमारी कॉस्ट यकदम आप बढ़ाएंगे, ये 1996 में पहले भी हुआ है। ठीक है। उस वक्त जब कॉस्ट आपकी इनपुट बढ़ती है तो आपके फार्मर लॉस में चले जाते हैं। लॉसेज होंगे तो लास्ट 96 में 40% फार्म बंद हो गए थे,
ود ان 4-5 months, کیونکہ ہر دفعہ تو لاس نہیں کر سکتا نا آدمی. تو یہی ہم فور کاسٹ کر رہے ہیں اور ان کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ مرغی کے علاوہ, انڈے اور مرغی کے علاوہ, یعنی پولٹری مصنوعات جو ہیں, اس کے علاوہ دوسری چیزیں مثلاً جو سبزیاں ہیں اور جو کھانے پینے کی دوسری اشیاء ہے, کیا ان کے اوپر اثر پڑے گا؟ مہنگائی ہوگی, ہر چیز پہ اثر پڑے گا جی, یہ بالکل کہنے کی بات ہے. ہر چیز پہ جنرل سیل ٹیکس کا اثر پڑے گا. آپ اگر ایک خاتون دھاگا لینے جائے گی تو اس کو بھی قیمت بڑھے گی, سوئی لینے جائے گی اس کی بھی قیمت بڑھے گی, کیونکہ یہ کہنے کہلانے کی باتیں ہیں کہ جی ہم سیل ٹیکس تو لگا رہے ہیں لیکن قیمتیں کم ہو جائیں گی. گورنمنٹ کا یہ کہنا ہے کہ قیمتیں کم ہو جائیں گی, مہنگائی میں کمی ہوگی, اور آپ وہ ساری غلط بات ہے. پاسبل ہی نہیں, کیونکہ آپ نے 100 ارب روپیہ لینا ہے یہاں سے, اسی انڈسٹری سے لینا نا, تو اس میں تو وہ 100 ارب کنزیومر نے دینا ہے. میں نے کہا نا جنرل سیل ٹیکس جو پیورلی کنزیومر ٹیکس ہے وہ ہر آدمی نے آگے پے کرنا. اچھا آپ کی جو انڈسٹری ہے کتنا ٹیکس دیتی ہے حکومت پاکستان کو ہر سال؟ میرا خیال کروڑوں میں دیتی ہے, میں آپ کو ایگزیکٹ فگر آپ کو نہیں دے سکتا لیکن کروڑوں میں ہوگا. آپ کی اپنی کمپنی کتنا دیتی ہے بتائیں, کوئی مسئلہ نہیں, ڈرے گی, ان سے نہ ڈریں آپ. میری کمپنی جو ہے نا وہ تقریباً 3 سے 4 کروڑ دیتی ہے ڈائریکٹ ٹیکس, انکم ٹیکس کی, اور انڈائریکٹ تو بے شمار ہیں, وہ بے شمار ہیں. جھگڑا صاحب آپ کی جو پارٹی ہے وہ باہر تو بہت شور کرتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ ہم اس کو نہیں امپلیمنٹ ہونے دیں گے. دو چیزیں سامنے آئی, ایک تو یہ کہ 8 نومبر کو جو اجلاس ہوا تھا جس میں چاروں چیف منسٹر شامل تھے, اس میں میاں شہباز شریف صاحب نے کمٹ کیا ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ لگا دیں اس کو. ایک دوسرا کل جو اجلاس ہوا اور جو اسٹینڈنگ کمیٹی کا, سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا جو اجلاس ہوا جس میں بل کی انہوں نے اتفاق رائے کیا, اس پہ سینیٹر اسحاق ڈار صاحب خاموش رہے ہیں اور انہوں نے کوئی اپنی تجویز اس دوران پیش نہیں کی, اور یہ بھی کل ایک خبر پھیل گئی تھی کہ انہوں نے دستخط کر دیے اس کے اوپر. آپ کی پارٹی کا واضح موقف کیا ہے؟ آپ سیدھی سیدھی بات کریں. دیکھیں جی, سب سے پہلے تو جس طرح میرے بھائی نے کہا کہ ٹیکسیشن کے خلاف تو ہم نے کبھی بات نہیں کی. آپ نے کہا کہ شہباز صاحب نے اس پہ اگری کیا تھا ٹیکسز پہ, تو ہم یہ تو نہیں کہتے کہ ٹیکسیشن نہیں ہونی چاہیے. نہیں, جی ایس ٹی کی بات کر رہا ہوں. جی ایس ٹی کی ٹیکسیشن کی بات ہم کرتے ہیں, جی ایس ٹی ٹیکس ہی ہے نا جی, اور ڈفرینسیشن انہوں نے کر دیا ہے کہ یہ کنزیومر پہ زیادہ ایفیکٹ پڑے گا اور ہر ایک آدمی کو دینا پڑے گا اور مہنگائی بڑھے گی اس سے. ہمارا بڑا واضح موقف ہے کہ ٹیکسیشن ہونی چاہیے, اور اگر شہباز صاحب نے بھی اگری کیا تھا تو اس چیز پہ کہ ٹیکسیشن ہونی چاہیے, یہ سب چیف منسٹرز نے کیا ہے. لیکن اس کی اب جی ایس ٹی کو کس طرح لگائیں گے, تو لگائیں گے اسی طرح لگے گا جیسے یہ ایک سوال ہے. دیکھیں کل انہوں نے اپنی ریزرویشنز پیش کی ہیں, انہوں نے کی ہیں, ہاں بالکل, انہوں نے ریزرویشن ہاں شو کی ہے, انہوں نے کہا اس کے جو آپ 400-500 آئٹم جو ٹیکس نیٹ میں آ جائیں گے, اس کے آپ نے انالیسس کیے ہیں کہ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا اور کامن مین پہ. سیکٹورل انالیسس اس کے کیے ہیں. بی آر کی چیئرمین کو انہوں نے پکڑا ہے, اس نے کہا کہ سوری ہم نہیں کیے بٹ وی آر کنوینسڈ کہ اس کا اچھا افیکٹ ہوگا, بٹ دیٹ واز نو آنسر کہ ہم نے نہیں کیے جی انالیسس. دے شوڈ ہیو. اچھا آپ اس کے حق میں ووٹ دیں گے یا نہیں دیں گے؟ اب یہ چیز جو ہے میں نے آپ کو بتایا کہ ہماری جو کل بات چیت ہوئی ہے اس میں ہم نے کوئی ان رائٹنگ نہیں, وہ ٹھیک ہے لیکن پارٹی کا فیصلہ تو ہوگا. لیکن پارٹی نے ابھی تک جو موقف اختیار کیا ہے وہ یہی ہے کہ ہم اس کو اپوز کریں گے. اپوز کریں گے. واک آؤٹ تو نہیں کر جائیں گے آپ سینٹ سے یا قومی اسمبلی سے؟ اور دیکھیں ابھی اس کی میں نے جس طرح آپ کو کہا کوئی ایسی ڈیٹیل بات نہیں ہوئی کہ کیا طریقہ کار ہوگا. وہ تو نارملی پارلیمنٹری پارٹی میں ہوتا ہے نارملی ہم کیا طریقہ کار اختیار کریں گے, لیکن ہم اسٹرانگلی اپوز کریں گے جس میں یہ ہے نہیں اپوز تو آپ کرتے رہیں گے, یہ ہو گیا اپوز کرتے رہیں گے, یہ چل رہا ہے ٹیکس جمع ہو رہے ہیں آپ اپوز کرتے رہیں گے. وہ نہیں, میں تو یہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہم نے اپوز کرنا اگر ہے تو اپوز یہ ہوگا کہ اس کے اگینسٹ ووٹ دیں. اوکے, اور آپ چاہیں گے کہ یہ جو بل ہے یہ منظور نہ ہو؟ نہیں, ہم دیکھیں بل منظور ہونے کی اس صورت میں کہ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جن لوگوں نے ٹیکس دینا ہے, دیکھیں اس میں اگر نہیں فلسفہ تو ٹھیک ہے, دیکھیں سیدھی بات کریں ہم نہیں فلسفہ ہوگا. دیکھیں اگر آپ نے ٹیکس دینا ہے تو آپ کو دینا پڑے گا, آپ کو لگنا چاہیے تو ہم کہیں گے لگنا چاہیے, لیکن جس کو نہیں لگنا چاہیے اس پہ ہم کہیں گے کہ یہاں نہیں لگنا چاہیے. یعنی جی ایس ٹی کے حق میں آپ کوئی بات نہیں کریں گے کسی طرح؟ حق میں نہیں کریں گے جہاں پر کامن مین پہ اس کا امپیکٹ ہوگا. یہ جو 400-500 آئٹمز آ رہے ہیں ان پہ ٹیکس لگ رہا ہے, اس سے مہنگائی ہوگی. اگر مہنگائی ہوگی تو کامن مین پہلے سے دیکھیں جی مشکل ہے. فوزیہ وہاب صاحبہ کی طرف جانا جی, آپ یہ حکومت کس طرح کہہ رہی ہے کہ کوئی مہنگائی نہیں ہوگی؟ وہ پولٹری والے سامنے بیٹھے ہیں وہ کہہ رہے ہیں بڑھ جائیں گی قیمتیں.
جی ہاں، میں خود بھی حیران ہوں کہ ان کا یہ تجزیہ کیوں ہو رہا ہے. دیکھیے، پہلی تو بات یہ ہے